مومنین دیکھو اما گھنو بیان چھے مختصر ما ادا کروں عرصو نہیں تو دراست باوائی صاحب نے کوئی عرض ایک وقت کیری ہے ہم کے گھنو ناراست ہے انہیں فرمائیو ہم ام عرض ہم کیری کوئی بلائن فیت ہے ہمیں تو ہم آنکھ بند کرین ہے ہم تو ہم فرمائیو ہم کہ نا ایم نہ تھی دیکھو نماز پرے تے وقت بھی بیان ہے کہ آنکھ بند کرین نماز نہ پرے دعوت نے جواب دیدو چھے عقل سی برابر سمجھینے معرفت نہ ساتھے عقل نی روشنی تارے ایم سمجھے حق نہ صاحب نی معرفت کرے اور نور نے ایم دیکھی سکے تو انہیں انہی برکت ملے بلائن فیت برابر نہیں